اللہ نے فرمایا کہ ان کی آزمائش کے لیے میں نے دو فرشتے بھی اتارے جو لوگوں کو جادو سکھلاتے تھے لیکن انہیں بتلا دیتے تھے. بابل شہر میں وہ اترے تو کسی کو جادو نہیں سکھلاتے تھے لیکن یہ کہتے تھے کہ یہ جادو نہ سیکھ, ہم تیرے لیے آزمائش ہے, فلا تکفر, کفر نہ کر. یعنی وہ فرشتے بتلاتے تھے کہ یہ جادو کرنا جو ہے یہ کفر ہے. اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی تعلیم کے لیے انہیں اتارا تھا کہ یہ جادو کرنے کرانے سے باز آ جائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جادو کرنے والا کرانے والا دونوں کے لیے دائمی دوزخ ہے, جس طرح کے کافرین ہمیشہ آگ میں جلیں گے اسی طرح ان کے لیے. اور وہ حضور نے وہ کس آیا کی تشریح میں کہا, فرمایا وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. ان فرشتوں نے کہا کہ سنو بھائیو, جو تم میں سے جادو کرے گا تو پھر اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. یہ پہلے پارے کی آیا ہے, پہلے سپارے کی, کہ تم میں سے جو جادو کرے گا اس کو آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوگا. وَلَا بِئْسَ مَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. اللہ نے فرمایا انہوں نے جو اپنی جانوں کو بیچا تو بہت برا. تو یہ جادو کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کفر فرمایا. ہمارے حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو دافع السحر ہے کہ جس جگہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے جائیں تو وہاں سے جادو ختم ہو جاتا ہے, وہاں جادو چل ہی نہیں سکتا, نہ اس کا اثر ہو سکتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اطہر دافع السحر ہے. ٹیلی فون کا اوپر سے نکال دیں, اوپر سے وہ نکال دیں اس طرح. یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اطہر جو ہے وہ دافع السحر ہے کہ جہاں حضور تشریف لے جائیں تو وہاں بھی جادو نہیں ہو سکتا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان تو بہت بلند ہے, بہت عظمت والی ہے, بہت رفعت والی ہے. حضور سے بلند تو کوئی شے نہیں ہے دنیا میں. تو جب کافرین نے دیکھا کہ سب سے بڑا جو دنیا کا مانا ہوا جادوگر تھا وہ بھی حلقہ اسلام میں داخل ہو گیا, تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آج کے دن میں آپ کے سامنے اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں اور آپ کی قسم اٹھا کر کہ آئندہ یہ فعل شنیع میں قیامت تک نہیں کروں گا. چونکہ آپ کے دست حق کو پکڑ لیا, مسلمان ہو گیا, اب اس چیز سے میری ہمیشہ کے لیے توبہ ہے, ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں اور آئندہ کے لیے کسی حلال ذریعے سے اپنی طلب معاش کروں گا جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے جائب ٹھہرایا ہو. تو رب العالمین نے اس کے ساتھ ساتھ فرما دیا کہ یہ بھی سن لو, وَمَا هُمْ بِدَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. یہ نہ سمجھو نعوذ باللہ کہ اللہ کی قوت جادو کے آگے نہیں چلتی, ہرگز نہیں. اللہ نے فرمایا جو کچھ یہ دنیا میں ہو رہا ہے ہوتا اللہ کی مرضی سے ہے, اور وہ کسی کو ضرر پہنچانے والے نہیں ہیں کسی ایک کو بھی, مگر اللہ کے حکم کے ساتھ. اللہ کے حکم کے بغیر کسی کے اوپر جادو بھی نہیں چل سکتا, اس لیے کہ ہمارا اللہ قادر مطلق ہے اور اس کی سلطنت ہر شے کے اوپر حاوی ہے. کوئی جیو اس کی منشا کے خلاف نہیں ہو سکتی, لیکن اللہ نے اس کا یہ بھی فاتحی بدلہ بھی مقرر کر دیا کہ جو جادو کرے گا یا کرائے گا اس کے لیے تو میں دائمی جہنم لکھ دوں گا, اور کوئی چیز میرے حکم کے بغیر نہیں ہوتی. وَمَا هُمْ بِدَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, کہ کسی ایک کو بھی جادو کے ذریعے تکلیف نہیں پہنچ سکتی مگر اللہ کے حکم کے ساتھ. یہ سب اشیاء اللہ کے حکم کے ساتھ ہوتی ہیں. ہمارے سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ میں تشریف لے گئے, ایک بستی میں آپ پہنچے, تو بستی کا جو سردار تھا حضور کے استقبال کے لیے آیا,
عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اللہ نے ایک ہی بیٹا عطا فرمایا مگر وہ پیدائشی پاگل ہے مجنون پیدائشی پاگل کیا آپ اسے صحیح نہیں کر سکتے موجودہ تاریخ جب بڑی ترقی کر چکی ہے امریکہ لندن بڑے بڑے ہاسپیٹل ہیں مگر جو پیدائشی بچہ پاگل پیدا ہو اس کا علاج کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں امریکہ لے جاؤ لندن لے جاؤ جو بچہ اللہ پیدا ہی کرے پاگل اس کا علاج نہیں ہے جو بعد میں پاگل ہو اس کا علاج کرتے ہیں صحیح ہو جاتا ہے لیکن جس کو اللہ نے پیدا ہی پاگل کیا ہو تو وہ نہیں ہو سکتا اس نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اگر آپ صحیح کر دیں تو تمام بستی مسلمان ہو جائے گی میں بھی مسلمان ہو گیا ہوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کو لے آپ لے آیا اس کو زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا چونکہ پاگل تھا پیدائشی لوگوں کو کاٹتا تھا آپ نے فرمایا اس کو کھول دو کچھ نہیں ہے میرے سامنے کچھ نہیں ہو سکتا اس کو چھوڑ دو اس کو آزاد کر دو آزاد کر دو حضور کے سامنے آ کر بیٹھ گیا کوئی اس نے حرکت ایسی ویسی نہ کی آپ نے اس کے اس ناک پر اپنی انگلی مبارک رکھی اوپر آپ نے فرمایا اخرج یا جنون کہ اے پاگل پن اس کے دماغ سے نکل جا اس کے ناک سے سیاہ رنگ کا مواد نکلا جو زمین کے اوپر گرا انتہائی سیاہ رنگ کا اس کے بعد وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ادھر ادھر دیکھنے لگا تو پہلی نظر اس کی حضور پر ہی پڑی تو سب سے پہلے وہ یہ کہتا ہے کہ من انا میں کون ہوں میں کون ہوں آپ نے فرمایا انت خلقت انسان کہ تو انسان بنا کر پیدا کیا گیا ہے وربک اللہ تیرا رب اللہ ہے الذی خلقک جس نے تجھے پیدا کیا اب وہ حضور سے سوال کرتا ہے کہ من انت آپ کون ہیں آپ فرماتے ہیں انا محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھلت الی الخلق کافہ میں تمام کائنات کی طرف کفایت کرنے والا بھیجا گیا ہوں اس نے حضور کے دست حق کو پکڑا بوسہ دیا وہی جو پیدائشی پاگل تھا بوسہ دینے کے بعد کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ تو وہ بستی کا سردار بھی مسلمان ہو گیا تمام بستی بھی حضور کے اس معجزے کو دیکھ کر تو پیدائشی پاگل آج بھی کوئی ڈاکٹر نہ امریکہ کا نہ لندن کا کسی کو اچھا نہیں کر سکتا مگر ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کر کے دکھا دیا دنیا میں اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دوسری بستی میں گزر ہوا وہاں کے سردار کا بیٹا ایک ہی پیدا ہوا تھا مادر ذات اندھا پیدائشی اندھا وہ سردار کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اللہ نے زندگی میں ایک ہی بیٹا دیا جو مادر ذات اندھا ہے کیا اس کا آپ کو علاج فرما سکتے ہیں آپ نے فرمایا لے آ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی آنکھوں کے اوپر اپنی دونوں انگلیاں پھیری اور فرمایا کہ انظر بإذن اللہ دیکھ اللہ کے حکم کے ساتھ اس کی آنکھوں سے بھی سیاہ رنگ کا مواد گرا اس کے بعد اس کی نہایت حسین و جمیل آنکھیں ہوں گی پہلی نظر اس کی حضور پر پڑی آپ سے پوچھتا ہے کہ من انت آپ کون ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارسلتو الی الناس جمیعا کہ میں تمام لوگوں کا نبی رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں
اس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کو بوسہ دیا اور کہنے لگا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک لرسول اللہ. اس کے بعد اس کا باپ بھی اور بستی بھی پوری کی پوری مسلمان ہو گئی. یہ حدیث حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. فرماتے ہیں کہ یہ حضور کے معجزے میں نے پے در پے دیکھے. کہتے ہیں اس کے بعد میں نے تیسرا معجزہ دیکھا کہ ایک چٹیل میدان آیا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو چھوٹے پیشاب کی حاجت ہوئی. تو ہمارے حضور کی یہ شان تھی کہ اصحابہ کرام فرماتے ہیں اذا ذهب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى الخلاء ابدا حتى لا ينظره احدنا. کہ حضور جب بھی پیشاب کے لیے تشریف لے جاتے تو حضور اتنے دور جاتے تھے کہ حضور ہمیں نظر نہیں آتے تھے. اتنا لمبا آپ, یعنی حضور کی شرم و حیا کا یہ عالم تھا کہ حضور نے تمام عمر کسی کے سامنے بیٹھ کر پیشاب نہیں کیا اول سے لے کر آپ. تو فرماتے ہیں وہ ایسا رسیلہ ایک صحرا تھا کہ جہاں درخت تقریباً وہاں سے 20 میل کے فاصلے پر تھے, بہت دور, جو چھوٹے چھوٹے تنکوں کی طرح نظر آ رہے تھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں کھڑے ہو کر فرمایا, آپ نے اصحابہ کو فرمایا پہلے کہ پیچھے ہٹ جاؤں, کہ میں اہم معاملہ کرنے والا ہوں, سب پیچھے چلے جاؤ تم. اور ہمارا ایوہ الاشجار اسرع الیہ, کہ اے درختوں بہت جلدی میری طرف آؤ. وہ تیر کی مانند آئے اور انہوں نے حضور کو ڈھانک لیا, حضور کو چہار طرف سے ڈھانک لیا. اور اصحابہ کرام فرماتے ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے درخت کہ جنہوں نے حضور کو اپنے گھیرے میں لے لیا. یہاں تک کہ جس وقت آپ پیشاب سے فارغ ہوئے تو آپ ہمیں ایہا الاشجار علی رفلکم, کہ اے درختوں جہاں سے آئے تھے, جہاں تمہیں اللہ نے لگایا تھا وہیں چلے جاؤ, وہ وہیں جا کر قائم ہو گئے. تو رب العالمین نے فرمایا کہ اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان تسمعوا الا یؤمنوا بآیاتنا, کہ آپ ان کافروں کے ایمان نہ لانے پر باوجود اتنے آپ کے معجزات یہ مشاہدہ کرتے ہیں پھر وہ فرمان نہیں ہوتے, تو آپ اس کے اوپر غمگین نہ ہوں. ہماری آیات پر وہی ایمان لاتے ہیں کہ جو اسلام لانے والے ہوتے ہیں. اسلام مشتق ہے استسلام سے. استسلام کے کیا معنی ہے؟ کہ اپنی رائے کو چھوڑ دینا, اپنی مرضی کو ترک کر دینا. جہاں اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آئے تو بغیر چون و چراں کے اس کو مان لینا. سوچنے کا مقام نہیں ہے, دنیا کی باتوں میں سوچنے کا مقام ہے, مگر جہاں اللہ کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم وارد ہوتا ہے تو وہاں سوچنے کا مقام نہیں ہوتا. وہاں سوچ و بچار جو ہے وہ چھوڑ دی جاتی ہے. وہاں تو یہ کہ جہاں حضور کی زبان اظہر سے لفظ نکلا اور اسی لمحہ اس پر عمل ہوا, اسی لمحہ اس پر عمل ہوا, ایک سیکنڈ بھی اس میں دیر جو ہے وہ کفر بن جاتی ہے. تو رب العالمین نے فرمایا کہ آپ کے اوپر ایمان وہی لاتا ہے جو مسلمان ہوتا ہے. تو مسلمان کی میں نے تشریح کر دی کہ اسلام مشتق ہے استفلام سے. اس کے معنی یہ ہیں کہ اپنی رائے چھوڑ دینا اور صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے پر چلنا, جو ان کا حکم ہو اس میں سوچنا نہیں, اس میں تفکر نہیں کرنا, اس میں یہ نہیں کہنا یہ کیوں ہوا, کس وجہ سے ہوا, یہ کیا ہوا, فالفور اس کے اوپر ایمان لے آنا. اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشیبا یخلق ما یشاء وهو العلیم القدیر. اللہ تمہارا وہ اللہ ہے جس نے پیدا کیا تمہیں کمزوری سے,
پھر کیا بات کمزوری کے طاقت کو، پھر کیا بات طاقت کے کمزوری کو اور بڑھاپے کو، پیدا فرماتا ہے جو چاہتا ہے اور وہ علم والا قدرت والا ہے. اللہ نے فرمایا ہے انسان فن، تو جب پیدا ہوا تو تیری کیا حالت تھی کہ کپڑوں کے اندر ہی موتتا تھا، کپڑوں کے اندر ہی پخانہ کرتا تھا، تیرا جسم آلودہ رہتا تھا، اس وقت تو کمزور تھا، تجھے ہوش نہیں تھی کہ یہ صفائی ہوتی ہے، یہ نفافت ہوتی ہے. تو نے پیشاب بھی کپڑوں کے اندر ہی کرنا، گندگی بھی کپڑوں کے اندر ہی کرنی، ہر چیز کپڑوں کے اندر ہی کرتا تھا. اللہ نے فرمایا پھر میں تیرے بچپن کو ہوش میں تبدیل کرتا ہوں، تو طاقت میں آ جاتا ہے، چلنا پھرنا شروع کر دیتا ہے، تیرا دماغ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. پھر تو سمجھتا ہے کہ پجامے کے اندر، شلوار کے اندر پیشاب نہیں کرنا، گندگی نہیں کرنی، یہ گندگی ہے، اس کی بدبو ہے، اس سے تو یہ ٹانگیں خراب ہو جاتی ہیں. پھر تیری سمجھ میں یہ ڈال دیتا ہوں، یہاں تک کہ تو اپنے آپ کو بڑا بنا سوار کر رکھتا ہے، نئے کپڑے پہنتا ہے، صابن سے جسم کو دھوتا ہے، روزانہ نہاتا ہے، اپنے آپ میں کوئی ایسی برائی نہیں آنے دیتا کہ جس کے ذریعے سے پبلک تو اسے نفرت کرے، یا لوگ یہ کہیں یہ گندا ہے، یا لوگ یہ کہیں اس سے بدبو آتی ہے، یا لوگ یہ کہیں کہ اس کے اندر کوئی خرابی ہے. ہمارے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بدبو سے بڑی نفرت تھی، یاد رکھو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لولا ان اشک علی امتی لامرتہم عند کل صلاۃ بالثواب، اگر میری امت کے اوپر یہ بات گراں نہ کرتی کہ بہت مشکل ہو جائے گا، تو جس طرح کہ میں نے ہر نماز کے لیے وضو فرض کیا ہے، اسی طرح ہر نماز سے قبل مسواک کو بھی میں فرض کر دیتا کہ دانتوں کی صفائی ہو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دانتوں کی صفائی کا اتنا حکم دیا کہ آپ نے ہمارا جس طرح میں نے وضو فرض کیا ہے نماز کے لیے، اسی طرح مسواک کو بھی فرض کر دیتا. مگر آپ نے فرمایا کہ مومن کے لیے لازمی ہے کہ روزانہ ایک مرتبہ اپنے منہ کی مسواک ضرور کرے کہ اس کے منہ سے بدبو نہ آئے. ہمارے سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صبح مسجد میں تشریف لے گئے، تو لوگوں نے، سردی کا موسم تھا، دسمبر کے مہینے میں مدینہ منورہ بڑے کڑاکے کی سردی پڑتی ہے، تو ان لوگوں نے چمڑے کے کپڑے پہن رکھے تھے، تو مسجد میں بدبو تھی. حضور نے فرمایا دروازے بھی کھول دو، کھڑکیاں بھی کھول دو، سب کھول دو. پھر فور عمل ہوا، باہر کی مصفا ہوا آئی، پھر حضور مسجد میں رونق افروز ہوئے. جب آپ نواز سے فارغ ہوئے تھے، آپ نے فرمایا ما بال اقوام، کیا حال ہے ان قوموں کا کہ اپنے جسموں کو صاف نہیں کرتے، نہاتے نہیں، کہ ان کے جسموں سے بدبو آتی ہے. کیا تمہیں پتہ نہیں کہ تم جو نماز پڑھتے ہو تو تمہارے علاوہ فرشتے بھی میرے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، ملائکہ بھی میرے پیچھے نماز آ کر ادا کرتے ہیں، تو تمہاری یہ بدبو جو ہے مجھے بھی اذیت دیتی ہے، ملائکہ کو بھی اذیت دیتی ہے. تو اپنے جسموں کے اوپر خوشبو لگایا کرو، کپڑے صاف رکھا کرو، تمہارے جسموں سے بدبو نہیں آنی چاہیے. ہمارے سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود تو اللہ تعالیٰ نے آپ کا پسینہ عطر وہ کستوری بنا دیا تھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو ہر حال میں مجموعہ خوشبو ہوا کرتے تھے، جدھر بھی حضور تشریف لے جائیں تو کئی میل خوشبو پھیل جاتی تھی، جس طرح کے پھولوں کی خوشبو پھیلتی ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ اے لوگوں سنو، میں نے تمہیں پیدا کیا، میں نے تمہیں پیدا کیا کس طریقے سے؟ کمزور. جب بچہ پیدا ہوتا ہے، نہ اٹھ سکتا ہے، نہ بیٹھ سکتا ہے، نہ کروٹ لے سکتا ہے، ماں ہی پیشاب کراتی ہے، ماں ہی پخانہ کراتی ہے، ماں ہی کپڑے بدلتی ہے، ماں ہی نہلاتی ہے. مگر جب ہوش میں آتا ہے تو پھر سب کام خود کرتا ہے، یہاں تک کہ جب نوجوانی کے عالم میں پہنچتا ہے تو پھر پہاڑوں سے ٹکر لینے کے لیے بھی تیار ہوتا ہے. جب نیا نیا خون ہو تو اس وقت وہ کسی چیز سے نہیں ڈرتا، ہر چیز کے اوپر مردانہ وار مقابلے کے لیے نکل پڑتا ہے. رب العالمین نے فرمایا کہ پھر اللہ نے کمزوری کے بعد تمہیں طاقت دی، مگر یہ طاقت ہمیشہ نہیں رہنی،
ثم جعل من بعد قوتن ضعفاً وشيباً. پھر اس نوجوانی کے بعد تمہارے لیے کمزوری بھی ہے اور بڑھاپا بھی ہے. اللہ اس بڑھاپے سے بچائے کہ انسان وہ بھی بڑھاپے کو پہنچ جاتے ہیں کہ ان کا پیشاب بھی اندر ہی نکل جاتا ہے شلوار کے گندگی بھی انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا. تو اللہ نے فرمایا ابتدا انسان کی یہ ہے اور انتہا یہ ہے. کیا مطلب؟ اللہ نے فرمایا اے انسانوں تکبر نہ کرو, یہ نہ سمجھو ہم بڑے ہیں, یہ نہ کہو ہماری بڑی شان ہے. تم اول بھی کمزور ہو اور آخر بھی کمزور ہو. کیا ہوا اگر کچھ زمانہ تمہارا حکومت کا ہوتا ہے جس میں تم بادشاہت بھی کرتے ہو, لوگوں کے اوپر حکم بھی چلاتے ہو, لوگوں میں تمہاری عزت و توقیر بھی ہوتی ہے, لیکن جس کی لمبی میں عمر کرتا ہوں تو آخر پہ پھر وہ بچہ ہی بن جاتا ہے. اس کو ہوش حواس نہیں رہتے, ہوش و حواس اس کے رخصت ہو جاتے ہیں, وہی شلوار کے اندر ہی سب گندگی ہوتی ہے اور گھر والے بھی اس سے تنگ آ جاتے ہیں. اسی لیے ہمارے سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم انی اعوذ بکا من الحرم, اے اللہ میں تجھ سے پناہ پکڑتا ہوں بڑھاپے سے. حضور کی عمر 64 برس اور 7 مہینے ہوئے, لیکن حضور کی داڑھی مبارک میں ایک بھی سفید بال نہیں تھا. دیکھنے والا حضور کو زیادہ سے زیادہ 20 اور 21 کے درمیان گمان کرتا تھا. حضور کے اوپر اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے کو آنے ہی نہیں دیا. تو رب العالمین نے کہا, فرمایا کہ اے انسانوں تمہاری یہ فرشتہ کہ اول تم کمزور, پھر ایک وہ زمانہ کہ جس میں تمہارا بڑا تمتراک ہوتا ہے, تم پہلوان ہوتے ہو, تمہارا ہر طرف دبدبا ہوتا ہے, جس انسان کو چاہو دبا سکتے ہو, جس کو چاہو مرعوب کر سکتے ہو, مگر آخر پھر تمہارے لیے کمزوری اور بڑھاپا, پھر تمہارے لیے کمزوری اور بڑھاپا, پھر لوگ تمہیں بابا کہے کہ پکارتے ہیں. یخلقکم ما یشاء, اللہ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے, وہو العلیم القدیر, اور وہ علم والا بھی ہے اور قدرت والا بھی ہے. تو اللہ نے یہاں ہمیں ترغیب دی کہ اے لوگوں اپنے اللہ کو مت بھولو. کیا مقصد؟ کہ اپنے اللہ کو یاد رکھو کہ یہ سب کچھ ہمارے اللہ کے ہاتھ میں ہے, تو اس سے ہمیشہ اپنے لیے عافیت مانگو, فضل مانگو, تاکہ تم برائیوں سے بچو اور ایسی حالت سے بچو کہ جس میں تم دنیا کی نگاہوں میں ذلیل ہو اور تمہارے اوپر وہ عالم آئے کہ بچے سے بھی تمہاری حالت بدتر ہو جائے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ وَمَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ كَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَالْإِيمَانَ لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ فَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ ولكنكم كنتم لا تعلمون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ فاصبر ان وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون اور جس دن قائم ہوگی نماز, جس دن قائم ہوگی قیامت, بٹ جائیں گے مجرم, گمان کریں گے نہیں رہے سوائے ایک گھنٹے کے, اسی طرح سے تھے وہ پھیرے جاتے
اور کہیں گے وہ لوگ جو دیئے گئے ہیں علم اور ایمان البتہ تحقیق رہے تم بیچ لکھت اللہ کی کے طرف دن اٹھنے گے پف یہ ہے دن اٹھنے کا ولا ولیکن تھے تم نہیں جانتے پس اس دن نا نفع دیں گی ظالموں کو ان کی معذرتیں اور نہ وہ فریاد کو پہنچائے جائیں گے اور البتہ تحقیق بیان فرمایا ہم نے لوگوں کے لیے بیچ قرآن کے ہر مفعال پہ اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور اگر آپ ان کے پاس لائیں کوئی نشانی البتہ ضرور کہیں گے وہ لوگ جو کافر ہوئے نہیں ہو تم مگر جھوٹ باندھنے والے اسی طرح سے مہر کرتا ہے اللہ اوپر دل ان لوگوں کے جو نہیں جانتے اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پس آپ صبر فرمائیے تاکہ وعدہ اللہ کا سچا ہے اور نہ ہلکا کرے آپ اور نہ ہلکا کریں آپ کو وہ لوگ جو نہیں یقین رکھتے اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن کافرین کہیں گے کہ ہم جو مرے تھے تو ہمارے مرنے اور قیامت میں ایک گھنٹے کا وقت ہے اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اے لوگو جس جو مرا اس کی قیامت آ گئی قیامت میں اور مرنے کے وقفے میں کوئی اس کے لیے وقت نہیں ہے وہ یہی سمجھے گا کہ میرے مرنے کے بعد ایک گھنٹہ گزرا تھا کہ اب اللہ کے دربار میں حاضر ہو گیا تو اللہ نے فرمایا جس دن قیامت قائم ہوگی تو تقسیم ہو جائیں گے مجرم اور گمان کریں گے کہ ہم ایک گھنٹے سے زیادہ قبروں میں نہیں رہے زیادہ سے زیادہ ایک گھنٹہ ہمیں قبروں میں رکھا گیا ہے اللہ نے فرمایا اسی طرح وہ پھیرے جائیں لیکن جو اہل علم ہیں ایمان والے ہیں وہ کہیں گے تم رہے ہو بیچ لکھت اللہ کی طرف دن اٹھانے کے اور یہ ہے دن اٹھنے کا یہ ہے دن اٹھنے کا ولیکن تم اس دن کو نہیں جانتے تھے ایمان نہیں لاتے تھے تم قیامت سے منکر تھے آج کے دن وہ قیامت آ گئی جس سے تم انکار کرتے تھے اور آج کا وہ دن ہے کہ آج ظالموں کو ان کے عذر فائدہ نہیں دیں گے ظالموں کو ان کے عذر فائدہ نہیں دیں گے اور نہ ہی وہ فریاد کو پہنچائے جائیں گے وہاں کوئی ایسا نہیں ہوگا جو ان کی فریاد سن کر ان کی فریاد رسی کر سکے فرمایا ان کے لیے سوائے جہنم میں جلنے کے اور دائمی آگ کچھ بھی نہ ہو اللہ کی طرف سے ارشاد ہوگا کہ اگر تم دنیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان رکھتے تو تمہیں یہ دن دیکھنا نصیب نہ ہوتا حضور نے یہاں تک فرمایا کہ اگر کسی انسان کے دل کے اندر رائی کے برابر بھی ایمان ہوا تو مجھے اپنے اللہ کی قسم ہے کہ اسے میں جہنم سے نکال لوں رائی کے برابر رب العالمین نے فرمایا کہ ہم بیان فرماتے ہیں اس قرآن میں ہر مثال کو کوئی مثال ہم نے چھوڑی نہیں کہ جس کو ہم نے بیان نہ کیا ہو اگر آپ ان کے پاس ہر نشانی لائیں تو پھر بھی وہ لوگ جو کافر ہوئے وہ کہیں گے کہ یہ تو جھوٹ ہے باندھنے والے ہر نشانی دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لائیں گے حضور علیہ الصلوۃ والسلام جس راستہ سے نماز پڑھنے کے لیے بیت اللہ تشریف لے جاتے تھے ابو جہل نے وہاں بڑا گہرا کنواں کھودا اس راستے پر اوپر گھاس ڈال دی تو اللہ کی شان آدھی رات کا وقت ہوا تو اس کے پیٹ میں ایسا شدید درد اٹھا پیٹ کا درد ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو اپنی ہوش و حواس ہی نہیں رہتی کہ بستر سے اٹھ کر بے تحاشا بھاگا اور اسی راستے پر بھاگا جہاں کنواں تھا نتیجہ یہ ہوا کہ سیدھا کنویں کے اندر گر گیا کنواں بھی اتنا گہرا تھا کہ جہاں سے نکالنے کے لیے کم سے کم 30-40 گز لمبا رفع چاہیے تھا
اس نے یہ پوشیدہ طور پر کام کیا اس طریقے سے کہ کسی کو معلوم ہی نہ ہو سکے، سینکڑوں مزدور لگا کر. اب اتنی دیر میں حضور کے آنے کا وقت ہوا، حضور تشریف لائے تو ایک جم کٹا تھا. عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کنویں میں گر گیا ہے. حضور نے منڈیر کے اوپر سے جھانکا، آگ ہم آیا ابو جہل تو اپنی شرارت سے باہر نہیں آتا، تو یہ تجھے پتا نہیں جب تو کنواں رات کو کھدوا رہا تھا یہ سارا میرے علم میں تھا، میں نے تو اس راستے سے گزرنا ہی نہیں تھا، میرا معافر تو ہر جگہ اللہ ہے، وہ تو اللہ میرے فات ہوتا ہے اور وہ مجھے ایک ایک پل کی خبر اللہ دیتا ہے کہ اب یہ ہو رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے. تو ہر چیز دیکھتا ہے، پھر بھی اس وقت نہایت ہی اندھوں کے عالم میں تھا کہ کب پر نکلوں گا. کہنے لگا کہ اگر آپ مجھے اپنی قوت روحانیہ سے نکال دیں تو میں ایمان لے آؤں گا. حضور نے ایک انگلی کا اشارہ کیا تو ابو جہل باہر تھا، لیکن جب باہر آیا تو اس کی زبان سے کیا نکلا کہ آپ بہت بڑے جادوگر ہیں. آپ یہ تو ایک اس نے موجودہ دیکھا. ایک دن آدھی رات کا ٹائم کہ حضور بیت اللہ میں رونق افروز، کہتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ یہ چاند دو ٹکڑے کر دیں تو میں آپ پر ایمان لے آؤں گا. آپ آسمان کے اوپر کسی کا حکم چلنا ہی یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے. اگر میں آپ بجھیل یہ کام تو میں کر دوں گا، مگر ایمان تو پھر بھی نہیں لائے گا. حضور پہلے ہی اس چیز کی توثیق کر دیتے تھے جو ہونے والی ہو. اس نے عرض کی نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے قسم ہے ہر چیز کی، اپنے بچوں کی اور اپنی جان کی، کہ میں ایمان لاؤں گا. حضور نے ایک انگلی کا اشارہ کیا ہے، چاند دو ٹکڑے ہو گیا، ایک مشرق کی طرف چلا گیا، دوسرا مغرب کی طرف، درمیان میں ایک سبزہ زار تھا. دنیا والے جو ہلکا ذکر کرا دئیے پھر پانچ منٹ بلاؤ نا شریف، پھر پانچ منٹ ہلکا ذکر کر لیں گے، ذکر کر لو سر. Hello.
اللهم اكرمنا على عبادتك انت ولينا في الدنيا والاخره آتنا منياتنا بحرمة النبي عليه الصلاة والسلام ربنا واجعلنا من لدنك وليا واجعلنا من لدنك نفيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يا ارحم الراحمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم أرنا الحق حقا وأرنا الباطل باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا واجعل لنا من لدنك وليا ربنا إنك أنت أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إني أعوذ بك من الحور بعد القول ومن دعوة المظلوم وسوء المنظر في الأهل والمال بحرمة النبي عليه الصلاة والسلام